داڑھی بیٹھے گی ساتھ ساتھ کیا ہو اندر جائے گا دیکھ رہے جائیں گے مہاراج پچھم دشا میں راج کلندر ہے اچھا آج کا کوئی شبھ یاترا نہیں ہے پچھم دشا میں یاترا کرنے کے لیے اس لیے کلندر آج آپ مت جائیے کسی دوسرے دن جائیں گے جنگی مہاراج آج کلندر کا یاترا مت کیجیے نہیں دے گا جس شباب یا ہودل بچہ تھا اس شباب میری ماں تھی گود میں بٹھا کر وہ کنیا تھا بلا Run!
Thank you.
Thank you.